बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ समा है और मालिक के शर्क गर। दरूद सलाम है शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। हामिद मीर पाकिस्तान के एक बड़े ही मुमताज़ मारूफ एंकर पर्सन हैं, बड़े दबंग सहाफ़ी हैं और आए रोज़ इंकशाफात हैं कि वो एक चश्मा है जो उनका वो फूटता चला जा रहा है। आज फिर उन्होंने एक ऐसा ही इंकशाफ किया है इमरान खान की वज़ारत उज़्मा के हवाले से कि इमरान खान को 2018 में कौन लेके आया, शहबाज शरीफ का क्या किरदार था उसमें, वो कौन तीन बड़े नाम थे जो इमरान खान को इक़्तिदार में लाने का बायस बने। आइए पहले हामिद मीर की जुबानी जरा ये एक क्लिप सुन लीजिए, फिर इस पर बात करते हैं। साद रफीक साहब, मैंने आपको तीन नाम बता दिए हैं, कमर जवेद बाजवा साहब, नवीद मुख्तार साहब, जनरल फैज साहब। अब ये तीन तो पता नहीं आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे, आप इनसे पूछेंगे नहीं पूछेंगे। शहबाज शरीफ साहब तो आपको रोज ही मिलते हैं ना, उन्होंने पूछ लेना। तो आप जो बार बार हर तकरीर में ये कहते हैं कि इमरान खान को जो लेके आए वो बड़े गलत लोग थे, और बिल्कुल गलत किया उन्होंने, लेकिन इमरान खान को पाकिस्तान पे मुसल्लत करने के जिम्मेदार शहबाज शरीफ साहब भी हैं। अगर वो इनकार ना करते तो वो 2018 में ही वजीर आजम बन जाते, लेकिन उन्होंने इस दौर में औरंगजेब आलमगीर और दारा शिकोह की जो कहानी है कि भाई को भाई से लड़ाने की जो कहानी है, उसको रिपीट करना मुनासिब नहीं समझा, भाई की पीठ में खंजर घोंपना मुनासिब नहीं समझा। लिहाजा उनके उस अमल की वजह से बाजवा साहब मजबूर हुए कि इमरान खान को मुसल्लत किया जाए, और फिर उन्होंने मुसल्लत किया, और फिर उन्होंने गिन गिन कर शहबाज शरीफ साहब से भी और आपसे भी उन्होंने बदले लिए, और थोड़े से बदले उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब से भी लिए। जी जनाब, तो आपने सुन लिया कि पहुंचे हुए सहाफ़ी हामिद मीर हाजा साद रफीक को मुखातिब करके कहते हैं कि हाजा साहब, आज मैं आपको तीन नाम बता रहा हूं, और वो तीन नाम उन्होंने ये गिनवाए, जनरल कमर जावेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ, और उस वक्त के डीजी आईएसआई जनरल नवीद मुख्तार, और डीजीसी जनरल फैज हमीद। इन तीनों का नाम लेकर हामिद मीर ये कहते हैं कि ये लोग थे जिन्होंने इमरान खान के इक़्तिदार की राह हमवार की। और फिर एक मीटिंग का जिक्र किया है हामिद मीर ने, और वो कहते ये हैं कि जनरल कमर बाजवा इमरान खान को 2018 में वजीर आजम नहीं बनाना चाहते थे। फिर क्या हुआ? हामिद मीर के बकौल एक मीटिंग थी और वो तीन नाम उन्होंने गिनवाए हैं, और एक नया नाम लिया कि शहबाज शरीफ को उस मीटिंग में बुलवाया गया। यानी तैयारियां मुकम्मल थी कि 2018 में शहबाज शरीफ पाकिस्तान के वजीर आजम आ रहे थे। सवाल किया गया कि शहबाज शरीफ साहब, आप वजीर आजम बनते हैं पाकिस्तान के, तो आपकी काबीना में कौन कौन से चेहरे शामिल होंगे? इस पर शहबाज शरीफ का कहना था कि ये तो पार्टी की मशावरत से और मियां नवाज शरीफ की मशावरत से ही बताया जाएगा। अगला सवाल आया कि आप अगर वजीर आजम पाकिस्तान बनते हैं तो आप किसको अपना वजीर खजाना और वजीर खारजा बनाएंगे? इस पर भी शहबाज शरीफ का जवाब था, जो पार्टी का मशवरा होगा और जो कायद मियां नवाज शरीफ हुक्म देंगे। इस पर उनसे कहा गया कि शहबाज शरीफ साहब, क्या ये मुमकिन नहीं कि आप खुद फैसले करें और फैसलों में आप नवाज शरीफ के मशवरों को साइड पे रख दें? तो इस पर हामिद मीर कहते हैं कि मियां शहबाज शरीफ ने ये कह दिया कि मैं वजारत उज़्मा नहीं लेता, मैं ऐसी वजारत उज़्मा को ठुकराता हूं जिसमें मुझे नवाज शरीफ को छोड़ना पड़े। नाज़रीन, हामिद मीर ने यहां ये बात दोहराई और कहा कि शहबाज शरीफ चाहते तो 2018 में वजीर आजम बन सकते थे, लेकिन उन्होंने वो एक तारीखी हवाला दिया जी मुगलिया दौर का, कि उन्होंने दारा शिकोह की तारीख नहीं दोहराई
اور اپنے بھائی کی پیٹھ میں چھرا نہیں گھونپا. اور مزید انہوں نے یہ کہا خواجہ سعد رفیق کو مخاطب کر کے کہ خواجہ صاحب آپ آئے روز کہتے ہیں کہ عمران خان کو لانے والوں نے ظلم کیا، انہوں نے جرم کیا، غلط کیا. تو آج میں نے 3 نام آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، اور ساتھ میں آپ کو یہ بھی کہتا ہوں کہ غلط انہوں نے نہیں کیا، غلط شہباز شریف نے کیا. اگر یہ اس وقت انکار نہ کرتے تو جنرل قمر باجوہ عمران خان کو پاکستان پر مسلط نہ کرتے. اور مزید انہوں نے یہ کہا کہ آپ کیا ان تینوں سے ہمت رکھتے ہیں پوچھنے کی؟ آپ چلیں ان سے آپ کی ملاقات ہو نہ ہو، وزیر اعظم شہباز شریف سے تو آپ کی روز ملاقات ہوتی ہے نا، آپ ان سے تصدیق کر سکتے ہیں. ناظرین یہ کہانی ہے، ایک سیمینار ہے. خواجہ سعد رفیق کے والد جو واقعی اپنے وقت کے ایک بڑے ہی منجے ہوئے سیاستدان تھے اور جن کی بڑی خدمات ہیں پاکستان میں سیاست اور سماجی کاموں کے حوالے سے، خواجہ محمد رفیق، ان کی یاد میں ایک ریفرنس تھا. اس ریفرنس سے حامد میر نے ایک دھواں دھار خطاب کیا ہے، اور اس میں انہوں نے انکشافات کیے ہیں کہ جی عمران خان کو لانے میں 3 جرنیل تھے جن کا کردار تھا. 2018 میں عمران خان وزیر اعظم نہیں آ رہے تھے، شہباز شریف نہیں مانے تو ناچار مجبوری کے طور پر عمران خان کو مسلط کر دیا گیا پاکستان پر، اور شہباز شریف اس میں برابر کے قصوروار اس تناظر میں ہیں کہ انہوں نے انکار کر دیا تھا شہباز شریف کو مائنس کر کے وزیر اعظم بننے پر. اور یہاں آگے چل کر جو تقریر ہے ان کی اس سیمینار میں، انہوں نے خواجہ سعد رفیق سے یہ بھی کہا کہ آپ لوگ استعفے کیوں منظور نہیں کرتے عمران خان کی پارٹی کے MNAs کے مرکز میں؟ آپ کیوں غیر قانونی کام کرتے ہیں؟ آپ کیوں ان کے حلقوں میں ضمنی الیکشن نہیں کرواتے؟ وہ ضمنی الیکشن لڑیں گے، آپ ان کے مقابلے پہ امیدوار نہ کھڑے کریں، کیونکہ انہوں نے کون سا اسمبلی میں آنا ہے، انہوں نے الیکشن لڑنے ہیں، MNA بننا ہے، پھر استعفیٰ دینا ہے، پھر بننا ہے، پھر استعفیٰ دینا ہے. آپ اپنا کام کرتے جائیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب میں آپ کے گورنر نے ڈی نوٹیفائی کر کے ایک منتخب وزیر اعلیٰ کو غیر قانونی کام کیا. اور پرویز الہی نے بھی، گورنر نے جب کہا اعتماد کا ووٹ لینے کا تو پرویز الہی نے انکار کر کے انہوں نے بھی آئین شکنی کی. یہ کہنا تھا حامد میر کا. اب ناظرین آخر میں خلاصہ کلام یہ ہے کہ اب حامد میر کا ایک بڑے سیمینار میں اپنے خطاب کے دوران عمران خان کو 2018 میں لانے کے لیے باقاعدہ طور پر 3 جرنیلوں کا نام لے کر ذمہ دار قرار دے دیا. اور اسی پر موقوف نہیں، ان کا یہ کہنا کہ باری تو شہباز شریف کی تھی، شہباز شریف کو لایا جا رہا تھا. تو کیا اب اس پر حامد میر کے خلاف بھی کوئی FIR کٹے گی؟ اداروں پر الزام تراشی کے جرم میں شخصیات جو ہیں اداروں سے وابستہ، بڑی محترم، بڑی مقدس، ان کی شان میں گستاخی پر کیا حامد میر پر بھی کوئی تعزیر عائد ہوگی؟ اور مزید یہ کہ کیا اداروں کا یہ کہنا کہ ہم تو سیاست سے دور، تو کیا اب اس تناظر میں یہ بات کیا واضح کرتی ہے کہ اقتدار کا کھیل، وہ سیڑھی اقتدار کی جس میں کہیں 99 پر سانپ ڈستا ہے کسی کو اور وہ دڑم سے گر جاتا ہے، کوئی 5ویں نمبر سے اچانک اس کو جیک پاٹ لگتا ہے اس کا اور وہ اقتدار کے ایوان میں جا گرتا ہے. تو یہ سارا کھیل کیا حامد میر کی زبانی کیا واضح ہوتا ہے؟ کردار، چہرے سارے عیاں نہیں ہو جاتے کہ پاکستان میں اگر یہ کہنا کہ جمہوریت ہی بہترین انتقام ہے تو کہاں کی جمہوریت، کیسی جمہوریت کہ اگر کسی خاص جگہ پر فیصلہ ہو جاتا ہے شطرنج کی بساط کی مانند، مہرے پیادے سب کچھ تیار کر کے اور اپنی مرضی سے اٹھا کر جس کو جہاں پہ رکھنا ہے اور جہاں سے ہٹانا ہے یہ فیصلے ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ انتخابات کے نام پر ڈھونگ کیسا؟ جب آپ طے کر لیتے ہیں کہ مات کس کو ہونی ہے اور شاہ مات کس کو ہونی ہے، پیادہ کون سا چلے گا، تو ناظرین پھر یہ کھیل انتخابات کے نام پر کیوں، یہ ڈھونگ کیوں رچایا جاتا ہے؟ یہ سوال ہے حامد میر کی آج کے انکشافات کی روشنی میں
یہ سوال میں چھوڑے جا رہا ہوں. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک ملتے ہیں پھر. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.